आज की वीडियो बहुत अहम है और आज की वीडियो आप लोगों ने बिल्कुल स्किप नहीं करनी। इसको शुरू से लेके एंड तक देखना है और इस वीडियो से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इल्म में इजाफा होगा और आपकी नॉलेज में भी इजाफा होगा। क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजलस के जंगलात में लगी हुई आग के बारे में। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि ईमान और सेहतमंद ज़िंदगी के साथ बेहतरीन हालत में होंगे। तो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मेरे थंबनेल चेंज हो सकते हैं, कंटेंट चेंज हो सकता है, पर रिएक्शन नहीं। इन आंटियों की जान तो मैं नहीं छोड़ने वाली। लेकिन आज की इस वीडियो में हम रिएक्शन नहीं देंगे, हम मकाफात अमल के ऊपर बात करेंगे और इस वीडियो से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आप लोगों के इल्म में इजाफा होगा कि कैसे अल्लाह ताला मकाफात अमल करता है। दुनिया दारुल अमान है, दारुल जज़ा भी है, दारुल सज़ा भी है और दारुल मकाफात अमल भी है। और जब अल्लाह ताला मकाफात अमल करता है ना, और जब जुल्म और जालिमों को जवाब अल्लाह ताला मकाफात अमल से देता है ना, तो अल्लाह ताला अपनी बनाई हुई किसी भी मखलूक से काम ले सकता है। ज़रूरी नहीं कि उसमें इंसान ही हो, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि तुम अगर दीन का काम नहीं करोगे, तुम अपने नबी की मदद नहीं करोगे। वैसे तो ये आयत सहाबा कराम के लिए थी, लेकिन कुरान में नसीहत पूरी उम्मत के लिए है कि तुम अगर दीन का काम नहीं करोगे, अल्लाह ताला तुम्हारी जगह एक ऐसी कौम को ला खड़ा करेगा जो तुमसे बेहतर होगी, जो दीन का काम करेगी। कुरान तो ऐसी नसीहतों से भरा पड़ा है। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल और रोज़े क़यामत और कुरान पर ईमान नहीं रखते, तो वो लोग ये कहते हैं कुरान तो पिछली कौमों के किस्से और वाक़या सुनाता है, इसमें क्या नसीहत है। पिछली कौमों पर जो अजाब आया था उनके लिए थी ये नसीहतें, उनकी स्टोरी है इस कुरान में रोज़े क़यामत तक आने वाली नस्लों के लिए नसीहतें रखी गई हैं। इन सच्चे वाक़यात के साथ हिदायत है, रहमत है, बरकत है, शिफा है और इसी कुरान के जरिए ही रोज़े क़यामत तक हमें हिदायत मिलेगी। और कुरान में जो सच्चे वाक़यात बयान किए गए हैं ना, यही है वो अजाब की धमकी जो पिछली कौमों पर लाकर हमें समझाया गया है कि जुल्म का अंजाम मकाफात अमल है। और जिस जुल्म का बदला इंसान खुद नहीं लेता ना, तो फिर उन कौमों पर अल्लाह अजाब का कोड़ा बरसाता है। वो कौमें अल्लाह के अजाब की मुस्तहिक होती हैं। कुरान सिर्फ ना रहमत है, बरकत है, बल्कि इसी कुरान में वो सच्चे वाक़यात हैं जिससे हमें नसीहत करके समझाया गया। जिन नाफरमान कौमों ने अपने नबियों को झुठलाया और अल्लाह के पैगाम को ना माना, तो हमेशा वो अजाब के मुस्तहिक ही रहे। कुरान एक सच्ची और वाज़ेह किताब है। अगर जुल्म सहने पर सब्र का अजर है, तो जुल्म करने वालों पर अजाब का कोड़ा भी है। मेरे सामने जब ये न्यूज़ आई कि लॉस एंजलिस के जंगलात में लगी आग ने अमेरिका को तबाह करके रख दिया। आज से पहले हमने सुना होगा किसी फैक्ट्री में आग लगी, किसी घर में आग लग गई, और जब किसी घर या किसी बिल्डिंग या फैक्ट्री को जब आग लगती है तो आग वहीं तक ही महदूद रहती है और उसको बुझा भी दिया जाता है और वो बुझ भी जाती है। लॉस एंजलिस के जंगलात में लगी आग ने न सिर्फ अमेरिका को राख किया, बल्कि अमेरिका जैसी पावर को हिलाकर रख दिया। अमेरिका जैसी पावर एक आग और एक हवा के ऊपर काबू ना पा सकी। ये होता है मकाफात अमल। मैं जब जब फ़लस्तीनियों और गज़ा पर जुल्म होता देखती थी तो मैं कहती थी, अल्लाह ताला से दुआ करती थी, ला तहज़न इन्नल्लाह माना। अल्लाह ताला इन गज़ा वालों को भी देख रहा है और हमारी दुआओं को भी देख रहा है। क्योंकि घर में जब एक बंदा बीमार होता है ना, तो उसकी केयर करने वाला जो है ना, उसके दर्द, उसकी तकलीफ़ को महसूस कर सकता है। तो गज़ा में जितना जुल्म इन्होंने ढाया, और सुनने में आता है हॉलीवुड के कुछ ऐसे भी सेलिब्रिटीज थे जिन्होंने ट्वीट तक किया था कि गज़ा पर जो जुल्म ढाया जा रहा है इसको बंद ना किया जाए। अब वही हॉलीवुड के जो जितने भी जाने मानी हस्तियां थी, वो नकल मकानी करने पर जो है मजबूर हो गए और अपनी प्रॉपर्टी अपनी आंखों के सामने जलता हुआ देखा और कुछ ना कर पाए। और इसे कहते हैं मकाफात अमल। और जब अल्लाह ताला किसी कौम पर अपने अजाब का कोड़ा बरसाता है ना, तो उस कौम की माफ़ी भी कबूल नहीं करता अल्लाह ताला। और जब जालिम का जुल्म अरूज पर होता है ना, और बेबस लोग जो लाचार होते हैं, कुछ नहीं कर पाते, तो उनके पास इतनी पावर नहीं होती कि वो इनके साथ मुकाबला कर पाएँ, तो अल्लाह फिर ऐसे अजाब का कोड़ा उनके ऊपर बरसाता है, उन जालिमों के ऊपर जिसका अजाब फिर अरूज पर होता है। फिर उसका मुकाबला कोई पावर नहीं कर पाती। ये जो अमेरिका के ऊपर अल्लाह के अजाब का कोड़ा बरसा है ना, कितनी पावर है अमेरिका के पास, कितना पावरफुल है। एक आग और एक हवा के ऊपर काबू ना पा पाया।
اتنا ایمان تازہ ہوتا ہے ایسے مکافات عمل کو دیکھ کر۔ اللہ نے مکافات عمل کے لیے انسانی فوجیں نہیں بھیجیں۔ اللہ اپنی کسی بھی مخلوق سے کام لے سکتا ہے۔ پانی اللہ کی مخلوق ہے، آگ اللہ کی مخلوق ہے، ہوا اللہ کی مخلوق ہے، پرندے اللہ کی مخلوق ہے، جانور اللہ کی مخلوق ہیں۔ اللہ کے عذاب کا کوڑا جب برستا ہے نا تو پھر اسی مخلوق سے برستا ہے۔ آپ دیکھیں فرعون کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے عذاب دیا، قارون کو جو ہے مٹی سے عذاب دیا، زمین کو حکم دیا، زمین 2 ٹکڑے ہوئی اور قارون کو دھسا دیا، اور نمرود کو ایک مچھر سے ہلاک کیا۔ لوط علیہ السلام کی قوم کو ہوا نے ہلاک کر دیا، ہوا کا عذاب آیا لوط علیہ السلام کی قوم پر۔ آپ دیکھیں آگ تو آگ ہے، آگ جس کو بھی لگتی ہے اس کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ اسی آگ نے ابراہیم علیہ السلام کا بال تک نہیں جلایا، اس آگ نے امریکہ کو راکھ کر دیا۔ آج اللہ نے مکافاتی عمل اور اپنا کام ایک آگ اور ایک ہوا سے لیا۔ اس پر مجھے نا ایک واقعہ یاد آ گیا ہاتھی والوں کا۔ جب مکہ کو تباہ کرنے کے لیے ابرا آیا تھا اپنی فوجیں لے کر اپنے بڑے سے ہاتھی کے ساتھ، ہاتھی والوں کا واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا نا، اصحاب فیل کا واقعہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے اس کا داؤ غلط نہیں کیا؟ اور اس خدا نے ان فوجوں پر جھنڈ کے جھنڈ پرندے چھوڑ دیے جو ان پر کھنگر کی پتھریاں پھینکتے تھے، تو اس نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوس۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا تھا؟ جب ابرا نے ایک فوج کے ساتھ عبد المطلب پر حملہ کیا اور عبد المطلب کے سارے اونٹ لے لیے، اور ابرا کعبہ کو ڈھانا چاہتا تھا کیونکہ وہ چاہتا تھا جو گرجا گھر میں نے بنایا ہے نا، یہاں پر جو ہے سارے لوگ اپنی پرے کرنے کے لیے آئیں۔ وہ کعبہ سے بغض رکھتا تھا، وہ کعبہ کو جو ہے مٹانا چاہتا تھا۔ تو ابرا اپنی فوجوں کے ساتھ اپنے بڑے سے ہاتھی کے ساتھ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آیا تھا۔ تو ابرا نے عبد المطلب کو کہا کہ آج میں تمہارا کعبہ ڈھانے آیا ہوں اپنی فوجوں کے ساتھ۔ ابرا کی فوج جو تھی نا وہ بڑی طاقتور تھی، تو عبد المطلب نے کہا کہ میں تو یہاں پر اپنے اونٹوں کی بات کرنے آیا ہوں، کعبہ کی ذمہ داری تو اللہ تعالیٰ کی ہے، تو کعبہ کی حفاظت اللہ تعالیٰ خود کرے گا، آپ میرے اونٹ چھوڑ دیں۔ تو ابرا بڑا سینہ تان کر آیا تھا کعبہ کو مٹانے کے لیے۔ مزے کی بات تو یہ تھی کہ جو وہ ہاتھی لایا تھا نا ابرا، اس کو ٹرین کیا تھا، جنگ کے لیے ٹرین کیا جاتا تھا ہاتھی کو۔ وہ ہاتھی کو جب آگے دھکیلتے تھے کہ کعبہ کو ڈھا دے تو وہ ہاتھی 1 قدم نہیں آگے بڑھاتا تھا، 2 قدم اور پیچھے ہو جاتا تھا، تو ہاتھی کو مارا جاتا تھا، پیٹا جاتا تھا، لیکن ہاتھی کی رسیاں تو اللہ کے ہاتھ میں تھی۔ اور عین اسی وقت اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے جھنڈ بھیجے، ان کی چونچوں میں پتھر ہوتے تھے، وہ چھوٹے چھوٹے سے پرندے تھے، اور وہ چھوٹے چھوٹے پرندوں کی چھوٹی چھوٹی چونچوں میں چھوٹے چھوٹے سے پتھر تھے، اور وہ پتھر جب پرندے اوپر سے پھینکتے تھے نا تو ابرا کے لشکر کو جا کے لگتے تھے، اور جس کو بھی وہ پتھر لگتا تھا نا اوپر سے لے کر نیچے تک اس کو چیر دیتا تھا۔ وہ تھا عذاب اللہ کی طرف سے، ایک پتھر کا عذاب جو ایک پرندے سے اللہ تعالیٰ نے ابرا کی قوم پر برسایا۔ تو اللہ نے اپنی کس مخلوق سے یہ کام لیا؟ کیا انسانی فوجیں آئی تھی وہاں پر کعبہ کو بچانے کے لیے؟ نہیں، اللہ نے چھوٹے چھوٹے سے پرندے بھیجے اور ان کی چونچوں میں کیا تھا؟ پتھر تھا۔ جب اللہ مکافاتی عمل کرتا ہے نا تو پھر کوئی فوجیں نہیں اللہ بھیجتا، تب اللہ تعالیٰ اپنی کسی بھی مخلوق سے جو ہے نا کام لے لیتا ہے۔ ابراہ کو اپنے انجام تک اس چھوٹے چھوٹے پرندوں نے پہنچا دیا۔ کیا یہ عذاب سنا کر اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نہیں بتا رہا؟ کیا یہ عذاب نبیوں کے آنے تک ہی تھا؟ کیا عذاب ان نافرمان قوموں کے لیے ہی تھا؟ ہمارے مائنڈ میں اکثر یہ سوال آتا ہے کہ ان قوموں پر عذاب آیا کیونکہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قدر نہیں کی اور اللہ کے پیغام کو نہیں مانا۔ آج ہمیں ہماری نافرمانیوں پر ہمیں کوئی نبی نہیں آئے گا عذاب سنانے کے لیے، آسمانی حکم نہیں آئے گا کہ آپ پر عذاب کا کوڑا برسے گا۔ قرآن ان نافرمان قوموں کا واقعہ سنا کر ہمیں عذاب نہیں سناتا، بلکہ ایک وارننگ ہمیں دی جاتی ہے، اس قرآن کے ذریعے ایک دھمکی دی جاتی ہے کہ اگر تم نے ظلم کیا تو تمہیں ظلم کا بدلہ ضرور ملے گا، مکافات عمل ضرور ہوگا، اور اگر اللہ کی طرف سے مکافات عمل ہوگا تو پھر اس عذاب کی معافی نہیں تمہیں ملے گی۔ تو یہ قرآن ایک سچی کتاب ہے، یہ پچھلی قوموں کے سچے واقعات ہیں۔ اس سے ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ تم رک جاؤ، اگر تم ظلم کر رہے ہو تم رک جاؤ، پچھلی قوموں پر یہ عذاب آیا تھا۔ اب ہمیں کوئی نبی، کوئی پیغمبر یا آسمان سے کوئی فرشتہ نہیں آئے گا بتانے کے لیے کہ تم پر عذاب آئے گا، تم نے یہ ظلم کیا ہے۔
تو یہ عذاب پھر کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے، جیسے اصحاب فیل کو اس کے انجام تک پہنچایا اللہ نے کس چیز سے عذاب دیا؟ چھوٹے سے پرندے، چھوٹے سے کنکر سے۔ تو یہاں پر امریکہ کی ریاست ایک آگ کے اوپر جو ہے وہ قابو نہیں پا رہی، کیونکہ ایک ہوا نے ان کو جو ہے تھپیڑوں کے ساتھ مار دیا۔ قوم لوط پر کیا ہوا تھا؟ قوم لوط پر جب عذاب آیا تھا نا، تو ہوا سے ہی عذاب آیا تھا۔ اللہ کی مخلوق ہوا اتنی پاور رکھتی ہے کہ اس کے مقابلے میں کوئی فوج اتنی پاور نہیں رکھتی۔ اس ہوا نے قوم لوط کو جو ہے نا تھپیڑے مار مار کے ایسے گرا دیا تھا جیسے کھجور کے تنے۔ تو مکافات عمل ہوتا ہے، اگر آپ کسی کے لیے اچھا نہیں کر پا رہے نا، تو کسی کے لیے برا بھی مت سوچیں، کہیں جلدی آگ کو بجھانے کا کام کریں اور جلانے یا بھڑکانے کا کام نہ کریں۔ دیکھا جائے جتنا بھی ظلم ہوا غزہ پر، فلسطین پر، وہ اسرائیل کی طرف سے ہوا تھا، لیکن دیکھو اللہ نے عذاب کا کوڑا سب سے پہلے کس پر برسایا۔ مجھے یہاں پر وہ واقعہ بھی یاد آیا کہ بنی اسرائیل کی قوم میں سے ایک شخص تھا جو اللہ اللہ کرتا رہتا تھا، اس کے آس پاس کیا ہو رہا تھا اس کو ذرا خبر نہیں تھی، تو اللہ نے پہلا عذاب کا کوڑا جو ہے نا اس بندے پہ برسایا تھا، بعد میں پھر قوم پر عذاب آیا تھا۔ تو قرآن جو ہے نا نصیحتوں سے بھرا ہوا ہے، نہ کسی پہ ظلم کرو، اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے اس کو ہاتھ سے روکو، اس کو زبان سے روکو، نہیں روک سکتے تو دل سے برا جانو۔ السلام علیکم، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ میں بہت جذباتی ہو جاتی ہوں کیونکہ میرے پاس اسلامک نالج ہے، جب اس طرح کا ظلم پر مکافات عمل میں دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ بہترین بدلہ دینے والا ہے۔